बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं M1 डिजिटल न्यूज़ का प्रोग्राम सवाल ये है और आपका मेज़बान नवीद अंजुम के साथ एम साबिर हाजिर खिदमत है। कबल इसके कि हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें, आपको बताएं कि आज हम किस मौजू पे, किस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं। एक शेर जो मैं नज़र करना चाहूँगा यहूदी सरकार के, कि हम तो दुश्मन को भी पाकीज़ा सज़ा देते हैं, हम तो दुश्मन को भी पाकीज़ा सज़ा देते हैं। यहूदी सरकार हाथ उठाते नहीं, नज़रों से गिरा देते हैं। गुज़श्ता रोज़ इंडिया की तरफ से पाकिस्तान की सरहदों की खिलाफ वर्जी की गई, ख़ास तौर पे बहावलपुर और सियालकोट, दीगर अजला के अंदर, दीगर बॉर्डर्स के अंदर जो है मिसाइल टारगेट किए गए, जिससे जो है वतन अजीज़ पाकिस्तान के मुख्तलिफ डिवीज़न के अंदर, मुख्तलिफ ज़िलों के अंदर, ख़ास तौर पे बॉर्डर्स एरियाज़ के अंदर जो है जो मसाजिद थी वो शहीद की गई। और जो मसाजिद शहीद हुए हैं उनके अंदर जो नमाजी हज़रात थे वो भी शहीद हुए हैं। काफ़ी सारी फैमिलीज़ थी, बुज़ुर्ग थे, नौजवान थे, बच्चे थे। तो ये सारे उस इंडिया की हर्ज़त सराई की वजह से जो है इसका निशाना बने। अल्लाह ताला हमारे शुहदा के दर्जात बुलंद फरमाए। यहाँ काबिल ज़िक्र जो बात है, जो पहलू है, जो सवाल है वो ये है कि इंडिया का एक ब्लॉगर है, उसका प्रोग्राम नज़र से गुजरा तो उसने कोई 4-5 सवालात उठाए और फिर अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने के लिए जवाबात भी खुद दिए। पाकिस्तान पे वार होगा लेकिन हमारी मर्जी से, पाकिस्तान खत्म होगा लेकिन जब हम चाहेंगे, पाकिस्तान निस्तो नाबूद होगा लेकिन हमारे तरीके से, क्योंकि पाकिस्तान तो यही चाहता है। उसने ये किया, उसके पास खोने के लिए है क्या? क्या है? शर्मा कह रहा है गधे हैं उनके पास, वो भी बेच दिए हैं चीन को। वो अपनी जनता की चिंता करते नहीं, उनकी इकोनॉमी है नहीं, उनकी अर्थव्यवस्था है नहीं, उनके पास कुछ अपना नहीं है। जो भी वो कमाते हैं भीख मांग मांग के, ये पाकिस्तानी रॉन्ग विजुअल्स, ये पाकिस्तानी, वो इनके जर्नल अपने पर्सनल इस्तेमाल में ले आते हैं, वो बात आपको पता है। खुद दिए। सबसे पहले तो उस ब्लॉगर साहब ने उस जनता पे करते धरते भड़वे को मैं जवाब देना चाहता हूं कि भड़वे तू जिस नस्ल का है, तू जिस खानदान का है, तू जिसका हरामी नुत्फा है, तू अपनी औकात में रह। तुझे ये भी नहीं पता कि पाकिस्तान का मतलब क्या है। पाकिस्तान का मतलब अगर आपको मैं बताऊं तो तेरे पैरों के नीचे से जमीन जो है वो सिरकती हुई महसूस होगी कि पाकिस्तान का मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह। और इस ला इलाहा इल्लल्लाह के नजरिए पर मुसलमानों ने अपनी जानें कुर्बान की, अपना माल कुर्बान किया, अपनी असमतों की कुर्बानी दी और जाके पाकिस्तान जैसी अजीम नेमत अल्लाह ताला ने मुसलमानों को अता की। और भड़वे तू कहता है कि पाकिस्तान को हम चाहेंगे तो पाकिस्तान नेस्तो नाबूद होगा, और तू कहता है कि पाकिस्तान तो भिखारी है, तू कहता है हम जब चाहे पाकिस्तान को बर्बाद कर दे। भड़वे तेरी औकात क्या है? तेरी औकात क्या है? तू एक गलीज नुत्फा है, गलीज माँ का गलीज नुत्फा है। वो आपको तो ये भी पता नहीं कि आपका बाप कौन है। तुझे तो अपने बाप का नहीं पता, तू तो पाकिस्तान की हदूद के ऊपर बात कर रहा है, तू तो पाकिस्तान की सालमियत पे बात कर रहा है, तू तो पाकिस्तान की बका पे बात कर रहा है, तू तो पाकिस्तान के दिफा पे बात कर रहा है, तू तो पाकिस्तान के बच्चे बूढ़ों पे बात कर रहे हैं, तू तो पाक आर्मी पे बात कर रहे हैं। और कुत्ते तेरी तो औकात ही नहीं है। पाकिस्तान का एक मासूम दूध पीता बच्चा, अगर माँ उसको सर पे कफन बांध कर तेरे सामने ले आए तो तेरी तो नस्ल के ही रंग उड़ जाएंगे। तू पाकिस्तानी कौम को धमकी देता है। तुझे पाक फौज का पता है? पाकिस्तान की फौज का असासा क्या है? पाकिस्तान की फौज की कीमती तरीन जो इस टाइम चीज है, जो कीमती तरीन मलकियत है, वो क्या है? पाकिस्तान की फौज की कीमती तरीन मलकियत पाकिस्तान की सालमियत, खुद मुख्तारी, पाकिस्तान का डिफेंस है, वतन अजीज मिल्लत इस्लामिया का दिफा है। और पाक फौज तो वो है 1965 की जंग को याद कर, 1971 की जंग को याद करो भड़वे।
تو پاکستان کو دھمکیاں دے رہا ہے. کتا بھونکنے سے جو ہے راہی راستہ نہیں بدلتے. پاکستان کا تو وہ مطلب ہی نہیں جانتا. تو اپنے یوٹیوب چینل پہ کھڑو کے, جو اپنے الیکٹرانکس میڈیا پہ کھڑو کے کل پاکستان کی سالمیت پہ بھونکتے ہیں. تو پاکستان کی فوج کے اوپر بھونکتے ہے. تیری تو 1% کی بھی ویلیو نہیں ہے. تو پاکستان کی سالمیت پہ کیا بھونکے گا؟ پاکستان جب چاہے تیرے انڈیا کو نیست و نابود کر سکتا ہے. تیری غلط فہمی ہے تو غلط فہمی کا شکار ہے کہ تیرے پاس ٹیکنالوجی ہے. مانتے ہیں تیرے پاس ٹیکنالوجی ہے. تو نے انڈیا اور چین کا حوالہ دیا. تو نے چین اور دیگر ممالک کا حوالہ دیا. تو نے ترکی کا حوالہ دیا. اوے بڑوے کی نسل, اور تجھے میں تیری اوقات دلاؤں. تیرے پاس ماننے کی بات ہے جدید ٹیکنالوجی ہوگی, تو ہتھیاروں سے بھی لیس ہوگا, سب کچھ تیرے پاس ہے, لیکن تیرے پاس جذبہ ایمانی نہیں ہے. تیرے پاس جذبہ ایمانی ہوتا تو 1965 کی جنگ کے اندر تو پیٹھ دکھا کے نہ بھاگتا, تو دوسری طرف منہ کر کے نہ بھاگتا. 1971 کی جنگ تجھے یاد نہیں ہے کہ پاکستان کے اس جوان مردوں نے تیرے ساتھ کیا کیا, تیرے انڈیا کو کیا ناچ نچایا. وہ تو پاکستان کو دھمکی دے رہا ہے. تیری تو اپنی ویلیو نہیں ہے. تو خود ان کا کرایہ کا بھاڑے کا ایک ٹٹو ہے. انہوں نے تیرے منہ میں ہڈی کیا ڈال دی, تو بھونکنا شروع ہو گیا. تو کہتے ہیں کہ انڈیا جب چاہے پاکستان کو نیست و نابود کر دے. تو کہتے ہیں جب چاہے پاکستان کو ہم برباد کر دیں, آپ کی مرضی سے پاکستان برباد ہوگا. تو کہتے ہیں پاکستان بھیک مانگ رہے. تو کون سا سخی ہے؟ تو کون سا سخی ہے؟ تیرے تو اپنے ملک کے اندر تیری اپنی عوام محفوظ نہیں ہے, تو پاکستان پہ بھونکتا ہے. تیرے پاس ٹیکنالوجی ہوگی, بتا اپنے یہودی کو, تیرے پاس سب کچھ ہوگا. تیرے پاس علم بھی ہے, تیرے پاس تجربہ بھی ہے, تیرے پاس سب کچھ ہے, لیکن تیرے پاس ایمانی قوت نہیں ہے, تیرے پاس ایمانی طاقت نہیں ہے, تیرے پاس وہ جذبہ ایمانی نہیں ہے جس پہ مسلمان کہتے ہیں لا الہ الا اللہ اور کفن باندھ کر میدان جہاد میں اترتے. کیا تیرے پاس یہ جذبہ ہے؟ تو کتے کی طرح بھاگ جائے گا. تو ہے پاکستان کو پہلی آنکھ سے دیکھنے والا, تو ہے پاک فوج کی عظمت پہ, ان کی جو ہے کامشوں پہ, پاکستان کی صلاحیتوں پہ, پاک آرمی کے جوان مردوں پہ تو بھونکنے والے. ہم تیری زبان کھینچ کے نا کتوں کے آگے ڈال دیں گے. تو ٹھیک ہے, تجربہ کار ہوگا, تیرے پاس تجربہ ہے, تیرے ملک کے پاس ٹیکنالوجی ہے, تیرے ملک کے پاس سب کچھ ہے, جذبہ ایمانی نہیں ہے. جب جذبہ ایمانی پہ بات آئے گی تو یہاں آپ کو ایک بات بتاتا چلو, ذہن میں رکھ. 1965 اور 1971 کی جنگ کے اندر جب یہ الفاظ سامنے آئے تھے, اے پتر ہٹاتے نہیں نکلے, اس کا مطلب سمجھ آتا ہے؟ وہ گھر میں اس کا مطلب سمجھ آتے ہیں؟ تو چینل پہ کھڑے ہو کے بڑے بڑے تو دعوے کر رہے ہیں پاکستان بھکاری ہے, پاکستان کو انڈیا جب چاہے نابود کر دے, جب چاہے برباد کر دے. تیری اوقات ہے صحیح؟ تو بھونکنے والا کتا ہے. پاکستان کا بچہ یاد رکھ, دودھ پینے والا بچہ بھی ماں اپنے ملک پہ, اپنے ملک کی سالمیت پہ, اپنے ملک کی بقا پہ, اپنے ملک کے دفاع پہ اور پاک فوج پہ قربان کرنے کے لیے آج بھی تیار ہے, کل بھی تیار اور ہمیشہ تیار رہے گی. تو بھونکتا ہے پاکستان کی سالمیت پر, تیری ویلیو کیا ہے؟ یوٹیوب کو تو سہارا لے کے تو بھونکتے, تو الیکٹرانکس چینل کا سہارا لے کے بھونکتے. انڈیا کے پاس کیا ہے؟ ٹیکنالوجی ہے, اور کچھ ہے؟ اور کچھ نہیں ہے. جو ہے تو وہ پاکستان کے پاس ہے. پاکستان کی طاقت ہے لا الہ الا اللہ. نہتے ضرور ہیں, ٹھیک ہے, پاکستان کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے, وسائل نہیں ہے, مسائل کا انبار ہے, لیکن پاکستانی اتنے کمزور نہیں ہے. پاکستان کے پاس جذبہ ایمانی ہے. تیرے جیسے تو کئی کتوں کو ہم نے جہنم حاصل کر دیا. تو بھونکتے پاکستان کی عظمت کے اوپر, سالمیت پہ. تھوڑے سے ہوش کے ناخن لے قبل اس کے کہ پاکستان کا بچہ سر پہ کفن باندھ کر تیرے انڈیا کے اندر گھس کے تجھے برباد کرتے, قبل اس کے کہ پاکستان کی پہلی فوج, پاکستان کی نڈر فوج, پاک آرمی سید عاصم منیر کی قیادت میں تیرے انڈیا کو مثل خاک بنا کر عبرت کا انجام ان کے سامنے رکھ دے. اس وقت سے ڈر. امید کرتے ہیں کہ جب تک یہ پروگرام پاکستان کے مختلف چینلز کے اوپر سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتا رہے گا, تجھے اور تیرے بغیرت انڈیا ملک کو اپنی اوقات نظر آتی رہے گی. کل بھی پاکستان کا ہر شہری, ہر نوجوان, مائیں, بچے, بوڑھے, جوان, بزرگ, کل بھی پاک فوج کے شانہ بشانہ تھے. آج بھی ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ ہیں, اور اپنے ملک کا دفاع کرنا ہم اچھی طرح جانتے ہیں. ہم کفن باندھ کر میدان میں اترنے والے ہیں, پیٹھ دکھا کر بھاگنے والوں میں سے نہیں. امید کرتے ہیں آج کا پروگرام انشاءاللہ وطن عزیز کی سالمیت, بقا اور دفاع کے حوالے سے ہر خاص و عام میں ضرور پذیرائی حاصل کرے گا,
اور خاص طور پہ آخر میں ایک میں تذکرہ کرتا چلوں، اس وقت جو ماحول بنے ہوئے پاک انڈیا جنگ کا، الحمدللہ پاکستان شہادت سے نہیں ڈرتا، پاک فوج شہادت سے نہیں ڈرتی، پاک فوج کے نوجوان شہادت سے نہیں ڈرتے، پاکستان کا بچہ بوڑھا نوجوان بزرگ شہادت سے نہیں ڈرتے۔ وہ بڑوے تیرا انڈیا ڈرتا ہے، تیرے انڈیا کو ڈر لگ جاتے ہے۔ وہ آپ کی اوقات کیا ہے؟ اوقات کیا ہے؟ اوقات ہے آپ گائے کا پیشاب پینے والی قوم ہو، اور آپ کے اندر طاقت کہاں سے آئے گی؟ غلاظت میں بھری ہوئی ہے۔ آج کے پروگرام کے لیے تیرے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حامی و ناصر۔